अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये चैनल हेल्थ केयर पे बनाया गया है कि आप अपने सेहत का ख्याल कैसे कर सकते हैं और अच्छी ज़िंदगी कैसे गुजार कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी में आज एक नया टॉपिक के साथ हाजिर हूँ जिसका नाम है फूड्स। हम बतौर दवा इस्तेमाल कर सकते हैं और हम कौन कौन सी फूड इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन सी फूड्स कम लेवल पे यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, खाना बतौर दवा मगरबी दुनिया में एक उभरता हुआ तस्वर हो सकता है, लेकिन दुनिया भर की बहुत सी सकाफतों के लिए सेहत की बुनियाद के तौर पर सदियों से मौजूद है। ताहम रिवायत या दवायात के मुकाबले में बीमारी की रोकथाम और इंतज़ाम में ग़िज़ा और खुराक के किरदार पर सवाल या निशान लगाया गया है। ये ईमानदाराना तग़ज़िये हुसूसियत सेहत के देखभाल के नुक्ते नज़र के फ़वाइद और हुदूद की वज़ाहत करता है कि हकीकत ये है कि खुराक किसी फ़र्द की सेहत को मुतासिर कर सकती है। दुनिया भर में सेहत की देखभाल फराहम करने वाले इस बात को तस्लीम करता है कि जो लोग मुनासिब ग़िज़ाइयत तक रसाई रखते हैं, जो अच्छा खाना खाते हैं, इनमें मज़बूत मुदाफ़ती निज़ाम, महफूज हमल और बच्चे की पैदाइश, ज़ियाबेतिस, दिल की बीमारी का कम ख़तरा होता है और वो तवील अरसे तक ज़िंदा रहते हैं। इसकी वजूहात हज़ार पेचीदा और अभी तक अच्छी तरह समझ में नहीं आई है कि कुछ तहकीक से पता चलता है कि इजाफी शक्कर, सेशुदा और ट्रांस चर्बी और इजाफी सोडियम से भरपूर ग़िज़ा दायमी सोजिश का बायस बन सकता है। दिल की बीमारी की किस्म दो किस्म ज़ियाबेतिस, आंतों की खराब सेहत और दायमी बीमारियाँ की नशोनुमा में एक बुनियादी खतरा अंसर है। मज़ीद उबरे तहकीक से ये भी पता चलता है कि कैरोटीनॉइड्स की कुदरती तौर पर कुछ सब्जियों के कई दहाइयों से साइंसी नताइज सेहत के इंतज़ाम में ग़िज़ा की लाज़मी किरदार की अहमियत रखते हैं। फलों में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट ग़िज़ा में जिगर की बीमारी वाले लोगों के खून में मेटाबोलाइट्स को बेहतर बना सकते हैं। के ग़िज़ाई रहनुमा खतूत बराए अमेरिकन ट्रस्टेड सोर्सेज 2020 से 2025 तक जिससे कम नहीं किया जाना चाहिए। सेहतमंद चर्बी और तेल दही, पतली प्रोटीन कम और गैर चिकनाई वाला दूधसार अनाज, सब्जियां, फल के मुताबिक एक सेहतमंद ग़िज़ा का मरकज़ ग़िज़ा से भरपूर खाने और मशरूबात की एक किस्म की ज़्यादा मिक़दार पर मुनबी है, बशमूल कुछ ग़िज़ाएँ जो सेहत मुताल्लिक़ फ़वाइद ला सकती है। अच्छी सेहत के लिए शामिल चीनी, नमक, सेशुदा, चिकनाई और अल्कोहल का इस्तेमाल महदूद होना चाहिए। गैर मुसलमानों को तो अल्कोहल बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। खुराक बतौर दवा सेहतमंद खाना के माइप्लेट्स अप्रोच शामिल है। USDA डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर इनमें बहिरे रूम की खुराक हाई ब्लड प्रेशर को रोकने के लिए ग़िज़ाई नुक्ते नज़र
کھانے کے بطور دوا کے تصور کا کوئی ایک تعریف نہیں ہے۔ فوڈز بطور میڈیسن ایک ایسا عمل ہے جو اس علم پر بنایا گیا ہے کہ خوراک اور غذا بیماری کی روک تھام اور انتظام میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہ عام طور پر کسی فرد کی صحت کے منصوبے میں خوراک، اس کی توجہ، مختلف قسم کی پوری کم سے کم پروسیس شدہ پلانٹ پر منبی کھانے کی بڑھتی ہوئی قیمت اور غذا کو ترجیح دینے سے مراد ہے، جس کا مقصد بیماری کی حالت کو روکنا، علامات کو کم کرنا یا اسے تبدیل کرنا ہے۔ جن کھانوں کے حامیوں کا دعویٰ ہے کہ ان میں دواؤں کی خصوصیات ہوتی ہیں اور اضافی چینی، تیل اور نمک سے بھرپور انتہائی پروسیس شدہ کھانے کی محدود مقدار پر مرکوز ہے، اکثر کسی خاص مائکرو نیوٹرینٹ یا بائیو مالیکیول کے اعلیٰ سطح کی وجہ سے، ان میں مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں اور مسالے بعض اوقات ایسے فنکشنل فوڈز کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ ان لوگوں کے خاص دلچسپی ہوتی ہے جو کھانے کو دوا سمجھتے ہیں۔ صحت کے انتظام کے لیے کھانا بطور دوا کا نقطہ نظر روایتی ادویات کی تعمیر کو چیلنج کرتا ہے۔ پھل یا گرداری، میوے اور بیج، سارا اناج اور پھل اور سبزیاں شامل ہیں، جو بنیادی طور پر دواسازی کے ساتھ صحت اور بیماری کے انتظام کے لیے تکنیکی طبی طریقوں پر انحصار کرتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کچھ فوائد کے۔ یہ کھانا بطور دوا صحت کی دیکھ بھال کے نقطہ نظر کی کچھ فوائد ہیں۔ بیماری کا انتظام، میڈیکل نیوٹریشن تھراپی ٹرسٹڈ سورس ثبوت پر منبی ہیلتھ پریکٹس کا ایک حصہ ہے جو بیماریوں کا علاج میں مدد کے لیے غذا اور خوراک کا استعمال کرتا ہے، اور یہ اس کردار کو واضح مظاہرہ ہے جو دائمی بیماری کے انتظام میں غذا اور خوراک کو ادا کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر غذائی ریشہ میں اضافہ ان لوگوں میں خون میں شوگر کی سطح کو کم کرتے ہیں جو پہلے سے ذیابیطس یا ذیابیطس کے مریض ہوتے ہیں، جس سے ہائی بلڈ پریشر، شوگر کی سطح سے منسلک اعصاب اور خون کی شریانوں کے نقصان کے واقعات کو کم کیا جاتا ہے۔ خوراک کے معیار میں بہتری بیماری کی علامات کو بھی کم کر سکتی ہے اور معیار زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے۔ ایک مطالعہ ٹرسٹڈ ماہر بتاتا ہے کہ ایک ترمیم شدہ بحیرہ روم کی خوراک لیمفوڈیما کا شکار افراد میں درد، تھکاوٹ اور تکلیف کو کم کر سکتی ہے۔ یہ ایسی حالت ہے جہاں نچلے حصے میں چربی کا غیر معمولی جمع ہوتا ہے۔ اس طرح مشاہداتی مطالعات کی نشاندہی کی گئی ہے کہ چھاتی کے کینسر کے علاج کے دوران صحت مند غذا کینسر کے علاج کی وجہ سے پیدا ہونے والی منفی علامات کو کم کر سکتی ہے، بشمول متلی، الٹی اور بھوک میں کمی۔ مؤثر لاگت دائمی بیماریوں کے پھیلاؤ دنیا بھر میں صحت کی دیکھ بھال کے متعلق اخراجات کے ساتھ بڑھا گیا ہے۔ 2010 میں ایک اندازے کے مطابق 86 ٹرسٹڈ سورس $400 بلین سے زیادہ صرف امریکہ میں ہی صحت کی دیکھ بھال کے اخراجات کم از کم ایک دائمی بیماری والے مریضوں کے علاج کی وجہ سے تھے۔ یہ اخراجات عوامی وسائل اور مریضوں کے جیب سے باہر ہونے والے اخراجات کے درمیان مشترک ہیں۔ کھانے کو بطور دوا استعمال کرنے سے صحت کی دیکھ بھال کے اخراجات کو ممکنہ طور پر بہتر لیب ورک، کم ادویات اور کم ہاسپٹل میں داخل کرنے کے ذریعے ممکنہ طور پر بیماری کی شدت کو کم کیا جا سکتا ہے۔ تاہم امریکہ بھر میں کم آمدنی والے کمیونٹیز کے درمیان صحت بخش غذاؤں تک غذائی نسل پرستی
اور ٹرسٹڈ محاذ تک رسائی سے متعلق مسائل اور پالیسیاں جو بہتر صحت اور صحت کی دیکھ بھال کے کم اخراجات میں معاونت کرتی ہے۔